वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम में आज सबसे पहले हम बात करेंगे मुल्की सियासत पर। वैसे तो ज़्यादातर तवज्जो आजकल रहती है जो इस वक्त दुनिया में वाक़यात हो रहे हैं और ख़ास तौर पे ख़ित्ते में जो इज़राइल ईरान की जंग थी, जिसमें फिर हमने देखा कि अमेरिका ने भी शिरकत की। अब भी सबकी नज़रें उसी तरफ लगी हुई हैं और इसी गहमा गहमी में, इन्हीं इवेंट्स में पाकिस्तान में भी बहुत से ऐसे वाक़यात हुए जिनके ऊपर कोई तवज्जो ही नहीं, या हम कह सकते हैं ख़ास तवज्जो नहीं दी गई। एक तरफ तो बहुत अहम इशू बजट जो है उस पर बात करेंगे। बहुत सी तब्दीलियां भी बकौल मीडिया रिपोर्ट्स के गुज़िश्ता दिनों में हुई हैं। जब कमेटी में ये सारे मामला डिस्कस हो रहे थे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ख़ास तौर पे इत्तेहादी जमात भी है, मगर जो फाइनेंस कमिटीज़ हैं उनमें उनका एक बहुत कलीदी रोल भी है, तो उनके कहने पे भी हुकूमत ने बहुत सी तब्दीलियां बजट के हवाले से की हैं। दूसरा अहम इशू, आज नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग हुई, इस सारे मामले पे उनका एलामिया भी सामने आ गया है। उसमें क्या बात हुई, क्या डिस्कस हुआ। ऑब्वियसली जब भी मुल्की सियासत पर बात होगी, जैसे मैंने कहा कि आजकल जो ख़ित्ते में सूरत हाल है, तो इंटरनेशनल इवेंट्स भी बीच में आएंगे। बहुत सी बात हो रही है हुकूमत की या पाकिस्तान का इसमें पॉलिसी क्या होगी या क्या रही है। पिछले दिनों में जब फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब की मुलाकात हुई अमेरिका में, तो उसके बाद बहुत से वीलॉग्स ने तो यहाँ तक दावा कर दिया कि उनके कहने पर सदर ट्रंप जो है वो इस मामले को अब ख़त्म करना चाह रहे हैं, या उन्होंने अपना इरादा तब्दील किया कि वो अमेरिका पे माफ़ करिएगा ईरान पे हमला ना करें। मगर ऑब्वियसली उसके बाद मालूम हुआ कि हमला तो अमेरिका ने किया ही सही। अब ये जो अगर ये जंग चलती है आगे, या इसके अंदर कोई और इसकी वर्जन्स हमें नज़र आती हैं, तो आज क्या नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल में ये इशू भी ज़ेर बहस आया और कुछ तनकीद हुकूमत पर भी हो रही है, जो उन्होंने नोबेल प्राइज़ के लिए सदर डोनाल्ड ट्रंप को नॉमिनेट किया है। पहले तो बहुत तारीफ़ भी हुई इस फ़ैसले की, कहा गया कि दिस वाज़ अ गुड स्टेप, मगर फिर जब अमेरिका ने हमला किया ईरान पे, तो फिर बहुत सी तनकीद हुई और कुछ ऐसे लोगों से भी तनकीद हुई जो पहले तारीफ़ करते रहे थे इस पे। बल्कि यहाँ तक कहा गया ये सोशल मीडिया पे या इन पर्सन कि ये क्योंकि अब हमला हो गया है, इसलिए बेहतर यही है कि हुकूमत इस फ़ैसले को वापस ले ले। साथ में हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ना पार्लियामेंट में, ना हम कह सकते हैं पार्लियामेंट के बाहर कोई बहुत ज़्यादा एक जिसको कहते हैं मौसर रोल उन्होंने अदा किया एज अपोजिशन। बजट के ऊपर कोई संजीदा गुफ्तगू, कोई प्रेस कॉन्फ्रेंसेस, सिर्फ शोर ही कुछ हमें सुनाई दिया उसका पार्लियामेंट में। और इसके साथ साथ उनकी अपने मसाइल जो हैं वो चले ही जा रहे हैं। हमें बारहा ये बताया गया कि खैबर पख्तूनख्वा में जो बजट है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत जो वहाँ है वो पास नहीं करेगी जब तक इमरान खान से मुलाकात नहीं होगी और उनसे ये सारे मामलात और बजट डिस्कस नहीं होगा। मगर अब इतलात ये आ रही हैं कि बजट जो है वो शायद उस मुलाकात के बग़ैर ही पास हो जाए। जो सियासी कमेटी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, ग़ालिबन ये कहा जा रहा है कि उसने अप्रूव कर दिया है इस सारे मामले को। इन इश्यूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ बैरिस्टर रकील मलिक साहब, वज़ीर मुमलिकत कानून और इंसाफ, और हमें ज्वाइन किया तैमूर सलीम झगड़ा साहब ने, साबिक़ वज़ीर ख़जाना खैबर पख्तूनख्वा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक़ है। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जी बैरिस्टर साहब, सर आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। बताएं कि आज ये जो अब एक एलामिया आया है, ऑब्वियसली जो एलामिया है कमेटी का, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का, वो तो उसमें तो मोरलेस वही गुफ्तगू है जो हमें पहले भी मालूम थी, बट हालात बहुत तेज़ी से तब्दील हो रहे हैं। तो कुछ लॉन्ग टर्म थिंकिंग, प्लानिंग भी हुई कि अगर अमेरिका जंग में दोबारा हिस्सा लेता है, कोई रजीम चेंज होता है ईरान में, तो आप लोगों का क्या मौक़िफ़ होगा या कैसे इसको देखा जा रहा है? बिकॉज पाकिस्तान के ऊपर इसका बहुत ज़्यादा असर पड़ेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया। आरफा साहबा, यहाँ पे आज जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास हुआ है उससे पहले मुलाकात भी हुई। आपने देखा कि इरानियन एम्बेसडर थे और उसके अलावा जो इस पूरी जंग से पहले ईरान का विज़िट भी था और एक
प्रिंसिपल्ड और मॉरल पोजीशन जो है पाकिस्तान की वो बड़ी वाज़ेह और क्लियर है। इससे ज़्यादा क्लैरिटी नहीं हो सकती कि जो इज़राइल ने अनप्रोवोक्ड, इलिजिटिमेट और इलीगल अटैक किया ईरान के ऊपर और उसके बाद फिर अमेरिका ने भी किया, तो उसको हमने आउटराइटली नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के थ्रू जो हाईएस्ट लेवल पे कंडेम कर सकते हैं। उसके ऊपर यानी जो कि आपने पीस अमेरिका और इजराइल दोनों के अटैक्स को कंडेम किया? हमने बिल्कुल जी, हमने तो यही कहा, हमने यही कहा। और देखें, एक प्रिंसिपल पोजीशन है कि किसी मुल्क की सॉवरेनिटी और टेरिटोरियल इंटेग्रिटी को वायलेट नहीं किया जा सकता, लेकिन उसके साथ साथ हम इस चीज़ को बिल्कुल भी माइंडफुल ऑफ द फैक्ट कि सबसे ज़्यादा असर दीगर ममालिक के साथ साथ, क्योंकि हमारी एक सरहद है ईरान के साथ और हमारे पे भी इसका डायरेक्टली और इनडायरेक्टली एक इफेक्ट होना है उस तमाम तर मामले के ऊपर। इसीलिए हमारी एक मॉरल और प्रिंसिपल पोजीशन है जिसमें हमने कहा कि यूएन चार्टर की वायलेशन की गई है और राइट टू सेल्फ डिफेंस बिल्कुल ईरान के पास मौजूद है और ये गलत जो है हमला किया गया है या ईरान के ऊपर जो हमले किए गए हैं वो गलत हैं। इसी तनाज़र में हमने साथ में ये भी पेशकश की है और ये भी कहा है कि तमाम तर फरीकैन इसको सुलह तस्बिया से और मीडिएशन के थ्रू या नेगोशिएशंस के थ्रू, जिस तरह पहले मामला चल रहा था, दिस इज़ नॉट समथिंग न्यू दैट वी प्रपोजिंग, लेकिन हम अभी भी इस चीज़ को ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस, डार साहब ने भी ये बात की, आज इस कमेटी के एलामिये के बाद भी यही बात नज़र आई है आपको कि पाकिस्तान कोशिश कर रहा है कि इन फरीकैन को दोबारा उस मेज़ पे ले आए ताकि ये नेगोशिएशंस दोबारा जहाँ स्टॉल हुई थी वहाँ से कंटिन्यू करें। बिकॉज हम ये रोल पेश कर भी रहे हैं और प्ले करने की भी पेशकश कर दी है हमने कि हम एज ए मीडिएटर बिटवीन बोथ द पार्टीज़, बिटवीन द यूएस एंड बिटवीन ईरान, हम बिल्कुल उसके ख्वाहिशमंद हैं और हम कहते हैं कि अलॉन्ग विद अदर कंट्रीज़, जिस तरह चाइना ने और ईरान ने रशिया ने भी किया, तो हम भी ये चाहते हैं कि ये तमाम तर मामला जो है बैठ के डिप्लोमेटिकली एंड थ्रू डायलॉग डिस्कोर्स जो है ये तमाम तर मामला हल हो। जी तैमूर साहब, आप क्यों कंफ्यूज हैं एकदम? जब ये नोबेल कमेटी को पेशकश करेंगे कि डोनाल्ड ट्रंप को क्यों नोबेल प्राइज़ मिलना चाहिए, तो वो फाइल में क्या होगा कि उन्होंने जो है वो ईरान के 3 रिएक्टर्स पे, उसमें फाइल में मैं बता देता हूँ, फाइल में पाकिस्तान इंडिया की जो जंगबंदी हुई है, जो सीज़ फायर हुआ है और उसके साथ जो उन्होंने पेशकश की है मसला कश्मीर हल कराने की, जो कि एक बैक बर्नर या बैक फुटिंग पे चला गया था जिसकी कोई इंटरनेशनल पजीराई नहीं थी, आफ्टर अ वेरी लॉन्ग टाइम एक रेजरेक्शन हुई है उस तमाम तर मामले की, वो स्पॉटलाइट में आ चुका है। तो हमारे लिए बस ये था पाकिस्तानी और पाकिस्तान का इंटरेस्ट मुकद्दम देखते हुए हम इसीलिए तो जब वो कहेंगे कि वो अगले दिन वो ईरान पे B-2 बॉम्बर से सिचुएशन बहुत फ्रैजाइल है और मैं ये आपसे भी गुजारिश करूंगा क्योंकि सिचुएशन इज सो फ्रैजाइल, जब अब कल को ये फ्री कैन आ जाएं और ये मेज़ पे बैठ जाएं और फिर अमेरिका ही के थ्रू इनकी सालसी हो जाए तो फिर आप यही बात दोबारा दोहरा रहे होंगे। तो मैं समझता हूँ अभी लेट्स नॉट जंप इनटू इट या लेट्स नॉट गो टू फार अहेड, लेट्स नॉट गो टू फार अहेड इनटू द फ्यूचर। अभी हमें अपने आप को कन्फाइन करना चाहिए सिचुएशन एज इट इज़। उस वक्त जो ये जिक्र कर रहे हैं उस वक्त ऐसी सिचुएशन नहीं थी, कोई हमले नहीं हुए थे। तो सर अगर ये जैसे ये भी तनकीद के मे बी इट वाज अ लिटिल बिट इन हेस्ट, मतलब कि अगर थोड़ा इंतज़ार कर लिया जाता तो बेहतर ना होता, क्योंकि ऑब्वियसली एक बहुत अनसेवरी सिचुएशन थी, नज़र तो आ रहा था, तो अगर थोड़ा इंतजार कर लिया जाता तो शायद बेहतर ना होता ताकि ये भी पता चल जाए। आई मीन वी वांट टू नो द गवर्नमेंट्स पॉइंट ऑफ व्यू को, ये वो नथिंग एल्स टू इट कि हमने जाहिर बात है कि इस तमाम तर मामले के ऊपर हमारा पाकिस्तान का जो इंटरेस्ट है वो उसको मुकद्दम रखना है। और वो इंटरेस्ट क्या है? वो इंटरेस्ट ये है कि एक जंग बंदी में सीज़ फायर कराया गया और जंग बंदी कराई गई, एक ऐसी 2 न्यूक्लियर नेशंस दे वर अप अगेंस्ट ईच अदर्स थ्रोट्स और वो सीज फायर हुआ। तो उसके बाद दिनों में भी करवाई थी, तब तो आप लोगों ने नॉमिनेट या जो लेकिन मसला कश्मीर हल कराने की पेशकश पहली दफा हुई ना इंटरनेशनल फोरम। नवाज शरीफ तो उस वक्त भी कह रहे थे कि उन्होंने तो कहा, मतलब झूठ कह रहे थे नहीं, उस वक्त अगर उन्होंने पेशकश की थी तो मसला कश्मीर क्यों नहीं फिर रिजॉल्व हो रेजोल्यूशन की तरफ? आज तो जा रहा है मसला कश्मीर रेजोल्यूशन की तरफ। आप देखें वहाँ पे उन्होंने खुद कह दिया, उन्होंने कहा हज़ारों साल से ये जंग इस खत्ते में छिड़ी हुई है, इस हवाले से ये फिर बार बार जंग हो जाती है इसी मामले के ऊपर। तो मैं ये समझता हूँ कि अभी थोड़ा सा हमें रिस्ट्रेंट शो करने की जरूरत है। किस चीज़ पे सर रिस्ट्रेंट? कोई भी स्टेटमेंट पास करने के हवाले से। बट which are you talking about the Iran Israel thing or are you talking about the Nobel Prize वाला इशू? मतलब किस इशू पे आप हमें इजराइल वाला जो है वो आप थोड़ा सा उसमें देख लें कि अमेरिका का, ईरान का, हमें
پاکستان کی سوورینٹی اور ٹیریٹوریل انٹیگریٹی اور یہاں کے سٹیزن کی سیفٹی اور سیکیورٹی جو ہمارے شہری ہیں, ہمیں پاکستانیوں کی جو سیفٹی اینڈ سیکیورٹی ہے اس کو وہ سب سے آگے ہے. یہاں پہ خواہش تو اپوزیشن کی بہت زیادہ ہے کہ ہم کسی پرائے ملک کی جنگ میں جو ہے وہ کود جائیں. نہیں سر, ہم تو یہ نہیں چاہتے کہ کسی ملک کی سائڈ لیں, ہم تو پرنسپل اور مورل پوزیشن ہم نے لی. نہیں, آئی جسٹ وانٹڈ ٹو نو کہ بھئی ریسٹرینٹ کا جو آپ کہہ رہے ہیں کہ کس چیز پہ کہہ رہے ہیں, بیکاز میں نے تو ایسی میرا نہیں خیال کوئی سوال پوچھا جیسے آپ کو لگا کہ میں آپ کو. ایک کامنٹ تھا نا جھگڑا صاحب کا, انہوں نے کہا کہ آپ پھر واپس لے لیں گے یا نہیں لے لیں گے. تو میں اس بحث میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمیں اس ساری سچویشن کے اوپر نہیں, میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ ہمیں اس میں ابھی کوئی زیادہ آگے جانے کی ضرورت نہیں ہے. ابھی سچویشن ایک ایوالونگ سچویشن ہے, ایوالو کر رہی ہے, دیکھنا ہے. ہم نے تو جو کیا وہ پاکستان انڈیا کی جنگ بندی اور کشمیر کے تنازع کے اوپر ثالثی کی بیسس پہ کیا. جھگڑا صاحب آپ کیا چاہ رہے ہیں کہ ہم ایران کی جنگ میں کود پڑے؟ کیوں نہیں, سوری نہیں چاہتے تو آپ ہیں, یہی چاہ رہے ہیں کہ ایک دوسرا ملک ہے. لیکن ان کو تھوڑا ریسٹرین کرنا, آپ یہ بھی ڈیفائن کرنے لگ گئے. چلے میں بیرسٹر صاحب از سچ اے سافٹ اسپوکن پرسن, ان سے زیادہ ریسٹرین کون شو کرتا ہے. آپ خود ہنس رہے ہیں, آپ کو پتہ نہیں آپ نے کہنا کیا ہے تو آپ ان کے اوپر. بیرسٹر صاحب ڈونٹ لیٹ ہم انٹیمیڈیٹ یو. سوری, آپ کا سوال کیا؟ میں کہہ رہی تھی بیکاز بیرسٹر صاحب یہ کہہ رہے تھے نا کہ ریسٹرین شو کریں, ہم نے اپنا انٹرسٹ دیکھنا ہے اور ہمارا انٹرسٹ اس میں ہے کہ جنگ سے باہر ہے. تو میں نے اس پہ کاؤنٹر کویسچن کیا کہ کیا آپ چاہ رہے ہیں کہ ہم ایران کی ڈیفینس میں کود پڑیں اس جنگ میں؟ ابھی دیٹس واٹ آئی مینٹ. نہیں, اگر ہم سیریس بات جو ہے وہ اس پہ کریں, ایران کا ایشو واقعی جو ہے وہ انتہائی سیریس ہے, کیونکہ لگتا تو یہ ہے کہ دوسرے جنگ عظیم والا کے بعد والا جو آرڈر ہے وہ ختم ہو گیا. جہاں پہ تھوڑی بہت یونائٹڈ نیشنز کی چلتی تھی, وہ تو آپ کو یورپ کے سٹیٹمنٹ سے بھی نظر آ رہا ہے کہ صاف پتہ چل رہا ہے کہ ان کے سٹیٹمنٹ سے کہ انہیں پتہ ہے کہ غلط ہوا ہے, لیکن اوپر لکھ دیتے ہیں کہ ایران مسٹ ناٹ ہیو اے نیوکلیئر بام, رائٹ. اب انہیں پتہ نہیں کہ امریکہ کی اس ایڈمنسٹریشن کے ساتھ اس مسئلے پہ کیسے ڈیل کریں. لیکن یہاں پہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے, اور وہ چیلنج پاکستان کے انٹرنل حالات سے جڑا ہوا ہے, اور ریسٹرینٹ میرے خیال میں ان کو ضرور دکھانا چاہیے تاکہ تھوڑا سا پولیٹیکل آرڈر آئے. کہ یہ جس طریقے سے باتیں ہم کر رہے ہیں نا, یہاں بھی یورپ میں بھی ٹھیک ہے, وہ تو مجھے ایسے ہی نظر آ رہا ہے جیسے دوسرے جنگ عظیم سے پہلے نیول چیمبرلن میونک گیا تھا اور اس نے ہٹلر سے معاہدہ کیا تھا کہ جی آپ جنگ نہ کرو, کاغذ بھی اس نے سائن کرا دیا تھا, اور اس نے لہرایا بھی تھا کہ پیس ان آر ٹائمز. اگر کسی نے تاریخ جو ہے وہ پڑھی ہو, اس کی ویڈیو یوٹیوب پہ موجود ہے. تو یہ جس طریقے سے ہم جا رہے ہیں کہ جو جس وقت نیوکلیئر بام نیوکلیئر فیسلٹیز کو کرتا ہے, اور ایک ہی اور مسلم ملک ہے جس کے پاس نیوکلیئر فیسلٹی ہے, اس کی امپلیکیشن سمجھیں. اس سے ایک دن پہلے جو ہے, اور اس کی بہت سی ٹویٹس اس سے پچھلے ہفتے 2 ہفتے میں موجود ہیں کہ دنیا میں کسی کو نہیں پتا کہ میں کیا کروں گا یا کیا نہیں کروں گا, مجھے خود بھی نہیں پتا. جب اسے نہیں پتا تو آپ نے کیوں جو ہے وہ لگا دیا. میں ایک سیریس بات کر رہا ہوں اور ریسٹرینٹ سے کر رہا ہوں کہ آپ ان کو نوبیل پرائز جو ہے وہ نامنیٹ کر دیں, کیونکہ اگلے دن پوری دنیا اب یہ پوچھ رہی ہے کہ آپ نے کیوں کیا ہے. فاکس نیوز پہ ابھی میں دیکھ رہا تھا پاکستان فلپ فلاپس. تو اگر آپ نے امریکہ کے ساتھ یہ اتنی سینسٹیو تعلق کو برقرار رکھنا تھا جو کہ ہے, اور جو امریکہ کا انڈیا کی جنگ میں بھی کردار ہے, وہ بھی جو ہے وہ ایک بڑی آئی تھنک پازیٹیو چیز ہے, اس پہ کوئی شک نہیں. جو فیلڈ مارشل کی امریکہ میں ملاقات بھی ہوئی ہے, کم از کم انڈیا کے منہ پہ تو چپیڑ ہے. آئی ڈونٹ نو پولیٹیکل گورنمنٹ کی لیجٹمیسی پہ وہ کیا کہتا ہے یا کیا نہیں کہتا. لیکن اگین یہ ساری باتیں آپ کو بھی سوچنی چاہیے دیٹ ان دا مڈل آف دا وار, جہاں پہ امریکہ اسرائیل کو سپورٹ کر رہا ہے, کہ ہمارے ہر ایکشن کی امپلیکیشن کیا ہے. کیونکہ آج آپ نے اچھا کیا کہ آپ نے نیشنل سیکیورٹی کمیٹی بلائی, لیکن 2 دن پہلے کی ہم بات کر رہے ہیں نا, 2 سال پہلے کی تو نہیں کر رہے. بالکل صحیح. جی ناظرین, یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک. ویل بی رائٹ بیک. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کریں بیرسٹر عقیل ملک صاحب سے اور تیمور سلیم جھگڑا صاحب سے, اور ہم ان سے بات کریں گے ملکی سیاست اور خاص طور پہ بجٹ پہ. جی بیرسٹر صاحب, بجٹ تو مجھے بتائیں کہ آپ لوگوں نے جو اتنے ہم سے وعدے کیے تھے کہ سچویشن اس سال بہتر ہوگی, قدرے بہتر ہوگی, کوئی فرق زیادہ نہیں پڑا. آپ لوگوں نے ٹریڈرز پہ کوئی ٹیکس نہیں لگایا. آپ لوگوں نے کون سا ٹیکس ہے سر؟ آپ کی جو ای کامرس ہے
اس کو ریگولیٹ کرنے کے لیے یہ جو چلے جاتے ہیں کیش آن ڈیلیوری. سر وہ جو تاجر دوست اسکیم تھی میں تو اس کا ذکر کر رہی تھی, آپ کدھر ای کامرس پہ آپ مطلب غریبوں کو ہی مارنے پہ, تو مڈل کلاس کو مارنے, وہ تاجر دوست اسکیم کا کیا بنا؟ دیکھیں اس پہ بھی اسٹل اٹس آن گوئنگ, یہ نہیں ہے کہ اٹس اے ورک ان پروگرس. اٹس اے ورک ان پروگرس. آئی تھنک دیٹس دی لیسٹ آئی کین سے. پھر آپ لوگ بچا گئے نا, اور پی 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 کو بھی آپ نے فنڈز دے دیے ان کا. آپ کو پتہ ہے اب سندھ کا جو ہائر ایجوکیشن یونیورسٹیز کا بجٹ ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ نے ڈبل کر دیا, ان کے پروونس میں نہیں جو ادھر سے پیسے جائیں گے. یہ ڈیولوشن کے بعد کیا ضرورت ہے؟ آپ لوگوں نے پھر اپنے سارے انٹرسٹ جو ہے ان کو پروٹیکٹ کر لیا. نہیں دیکھیں عارفہ صاحبہ, بات یہ ہے کہ جب آپ کے پاس بڑا ایک لمیٹڈ روم ہوتا ہے مینوور کرنے کے لیے چیزوں کو, اور ہر پارٹی کا ایک مینیفیسٹو ہوتا ہے, جب اتحادیوں کی حکومت ہوتی ہے کچھ اپنی منوانی پڑتی ہیں, کچھ ان کی زیادہ ان کی ماننی پڑتی ہیں, if anything actually. اور جو سیلری کلاس ہے اس کی کیا ضرورت ہے؟ وہ کوئی جیبوں میں تھوڑی ڈال رہے ہیں, وہ بھی عوام کے اوپر ہی پیسہ لگ رہا ہے, ایجوکیشن کے اوپر, ہیلتھ کیئر کے اوپر یا انفراسٹرکچر کے اوپر. میں تو یہ ضرور آپ کو کہوں گا کہ وعدے جو آپ نے کہے, دیکھیں سیلریڈ کلاس کی اگر آپ بات کریں, جو لوگ 6 لاکھ سے 12 لاکھ سالانہ کماتے ہیں ان پہ 2.5% سے 5% سے 1% پہ ٹیکس آ چکا ہے. اسی طرح 10% انکریز ہے سیلریز میں. پینشن جو پینشنرز ہیں اس پہ 7% انکریز سیلری پہ ہے, وہ سرکاری ملازم, میری تنخواہ پہ تو نہیں اپلائی ہوتا نا. آپ درست کہہ رہی ہیں, لیکن جو دیگر ریفارمز تھے ٹیکس کے حوالے سے, اور اس بجٹ کے اندر جو مزید ایک بہتری آ سکتی تھی, وہ ان تھریڈ بیئر ڈسکشنز جو کمیٹیز میں ہوئی ہیں سینٹ اور نیشنل اسمبلی کی, اس کے بعد ہم نے اتحادیوں کی بھی مانی ہے. سولر پینل پہ ٹیکسیشن جو تھی, بیکاز ہم ایک لوکل انڈسٹری کو, آئیڈیا تو یہ تھا, ویژن یہی تھا کہ ہم سپورٹ کریں لوکل انڈسٹری کو, لوکل جاب کریشن ہو, یہاں پہ انڈسٹری فلرش کرے, امپورٹس پہ کم ہمارا جو ہے وہ انحصار ہو, لیکن اس پہ 18 سے 10% لے کے آئے ہیں. جھگڑا صاحب آپ اس وقت آپ ہنس رہے تھے کہ تاجر دوست اسکیم اسٹل ورک ان پروگرس. آپ یقین کرتے ہیں کہ یہ کریں گے؟ تاجر دوست اسکیم بھی ڈیڈ آن ارائیول ہے, بجٹ بھی ڈیڈ آن ارائیول ہے. جو ایران کی جنگ چھڑ گئی تو جو لوگ اب فی الحال تو صرف خدشہ ہے کہ تیل کی سپلائی کم ہونے کا. آلریڈی تیل کی قیمت $10 تقریباً زیادہ ہوئی ہے. آپ نے آلریڈی دیکھ لیا کہ $5 جو ہے وہ زیادہ ہو گئی. اب ہر 15 دن جو ہے وہ دیکھ لیجئے گا. $2.5 اور اگلے سال سے $5. That's something that's called climate change support. اچھا سوری, میں کچھ اور کہہ رہا تھا, لیکن انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ اس ٹیکس کے علاوہ $2.5 پیٹرول نہ استعمال کرنے کے لیے یہ کاربن ٹیکس لگائیں گے, یعنی کہ آپ پیٹرول کے بجائے بجلی کی گاڑی لیں. سر سڑکیں بھی بنانا بند کر دیں نا ذرا. پھر نہیں, وہ اب سڑکیں اگر ریسائیکل سڑک, کیونکہ اسلام آباد میں تو ایک ایگزسٹ کرتی ہے ریسائیکل مٹیریل سے, تو میرے خیال سے ہم کلائمیٹ چینج کو میٹیگیشن اور اڈیپٹیشن کی طرف جا رہے ہیں. تو سر اس میں سڑک مطلب کہ جو روڈز بن جاتے ہیں اسی وجہ سے تو پھر پلاننگ کا مسئلہ ہوتا ہے. یہ بھی آپ نے درست کہا ہے, لیکن وہ بھی ضرورت بھی تو ہے. اب لوگ, اب آپ کی عوام کی بھی. لیکن جب کاربن ٹیکس لگایا ہے تو الیکٹرک گاڑیوں کی قیمت کیوں زیادہ کی ہے؟ یا سولر پینلز کی ابھی بھی 10% جو اس پہ ٹیکس لگایا ہے تک نہیں بنتی. بجلی آپ خود دے نہیں سکتے, سولر جو ہے وہ کہتے ہیں لوگوں کو لگائے نہیں. اور سولر کے ریٹس چینج ہو رہے ہیں سر. دیکھیں فائنانس از ناٹ مائی فورٹے. اچھا اب سر ذرا تھوڑا سا ہاٹ سپیڈ پہ آپ بھی آ جائیں. سر یہ جو آپ لوگوں نے ہم سے وعدے کیے تھے, نہیں معاف کریے گا, ہم سے تو نہیں کیے تھے, اپنی پارٹی سے ہی جو وعدے کیے تھے آپ کے چیف منسٹر صاحب نے کہ بجٹ پاس نہیں ہوگا جب تک عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں ہوگی. اب تو سنا ہے کہ بجٹ بھی پاس ہو جائے گا. مناسب تو یہ ہے کہ یو ٹرن کس نے لیا سر؟ یا سوچ میں نہ پڑے سر جب آپ دیکھیں. نہیں, کل رات ایک میٹنگ ہوئی تھی, اس میں میں تھا نہیں, سو آئی کانٹ سے دی ڈیٹیلز. یہ بات ضرور ہے. کون سی میٹنگ سر؟ کیا اس میں فیصلہ ہوا؟ جس چیز کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں, ایک پولیٹیکل کمیٹی کی میٹنگ ہوئی تھی جس کا ایجنڈا بجٹ کا نہیں تھا. بہرحال میرے خیال میں صوبائی حکومت نے پارلیمنٹیرینز کے ساتھ کوئی میٹنگ کی تھی. ان کا کہنا یہ ہے کہ 30 جون کے بعد یہ جو ہے وہ صوبے میں فائنینشیل ایمرجنسی لگا دیں گے. میرے خیال میں نہ تو جو ہے وہ ایسے سٹیٹمنٹس دینے چاہیے. میں آن ریکارڈ ہوں. کون سے سٹیٹمنٹ سر؟ جب دھمکی دیتے ہیں آپ لوگ اور کہتے ہیں کہ ہم بجٹ پاس نہیں کریں گے اگر عمران خان سے ملاقات نہ ہو, یا جب پاس کر دیتے ہیں؟ چیف منسٹر صاحب نے کہا تھا کیونکہ ہمیں ایک سمپل چیز کہنی چاہیے, عمران خان سے ملاقات ہمارا حق ہے, عمران خان کا حق ہے. عمران خان کی آئسولیشن جو ہے وہ نارملائز ہو نہیں سکتی.
اب کون سے آئین یا کون سے قانون یا پاکستان کو نارملائز کرنے کے کون سے جو ہے وہ پلان کے تحت جو ہے وہ ان کو سر یہ ریٹرک چھوڑیں، یہ بتائیں نہیں یو ٹرن کس نے لیا سر؟ چیف منسٹر صاحب نے لیا، آپ کی پولیٹیکل کمیٹی نے لیا؟ ویری کوئکلی بیکاز 30 سیکنڈ. not in the political committee. Oh, you were not in the room. جی بیرسٹر صاحب آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ Since he was not in the room, so then he also would know کہ کتنی کوششیں ہوئی عمران خان صاحب سے ملنے کی ان بجٹ کے دنوں میں. بات تو یہ ہے کہ نہیں، بات یہ کہ ہمارے اوپر تو یہ ملبہ نہ گرا ہے نا. کس پہ گرا ہے؟ اب یہ آپ مجھے لاسٹ بتا دیں کہ علی امین کب آخری دفعہ گئے ہیں، یا آپ کی پارٹی کے لوگ کب آخری دفعہ گئے ہیں. یو فار آل پیپل could also shed some light کہ آپ آخری دفعہ کب گئے ہیں. آپ کی پارٹی کے لوگ کلیم تو یہ کرتے ہیں جولائی which was last year. ہاں جی، اس کے بعد 6 بار جو ہے وہ نہیں جانے دیا گیا. تو آپ نے ہمت ہار دی. نہیں، I am justifying this کہ this was again conditional upon the fact کہ بجٹ تبھی میں پاس کروں گا جب میری ملاقات کروائی جائے گی. اور پھر انہوں نے خود ہی کہہ دیا بصیت وفاق ہماری بھی کوئی ذمہ داری ہے. We cannot let a chief minister hold the entire population of that province hostage. کہ وہ فائنینشیل ہاسٹیج ان کا بجٹ نہیں پاس ہوگا، ان کو فیسلٹیز نہیں ملیں گی، لوگوں کی تنخواہیں نہیں ہو سکیں گی. سر پھر انہوں نے یو ٹرن لے لیا نا. اچھی بات ہے، وہ یو ٹرن اچھا یو ٹرن ہے ان کو لینا چاہیے تھا. مجھے تو یہ بتا دیں کہ وہ کوشش خود نہیں کی عمران خان صاحب سے ملنے کی. سر ویری کوئکلی I've run out of time. یہ جو بھی کوشش کریں گے they will not be able to subtract عمران خان. بہت بہت شکریہ ہمارے دو مہمانوں کا، انہوں نے مدد نکالا. ناظرین یہاں پہ لیتے ایک چھوٹی سی بریک. جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے ایران پر. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے اس حصے میں ہم بات کریں گے ایران کے حوالے سے. جیسا کہ سب کو ہی اب اندازہ ہے کہ امریکہ کا بھی ایران پر حملہ ہوا، اس کے بعد سے اب صورتحال کو سب دیکھ رہے ہیں. کچھ لوگوں کا اب بھی یہ خیال ہے، اور آبویسلی اگر ہم ایران کی طرف سے جو سٹیٹمنٹ سامنے آ رہی ہیں ان کو دیکھیں تو لگ یہ رہا ہے کہ اب ایران کے لیے بھی یہ بہت اہم ہے کہ وہ امریکہ کے اس حملے کا جواب دیں. اسی حوالے سے جو بار بار بات کی جا رہی ہے وہ یہی ہے کہ وہ اسٹریٹ آف ہرمز جو ہے اس کو بند کرنے کا بھی ایران سوچ سکتا ہے. اس سے ظاہر ہے جو سب سے بڑا اثر پڑے گا وہ تیل کی شپس پر یا شپمنٹ پر یا ٹرانسپورٹ پر پڑے گا. اور ابھی سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ تیل کی قیمتیں بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. امریکہ کو بھی اس کا احساس ہے، جسی کی وجہ سے جو ان کے وزیر خارجہ ہیں مارکو روبیو صاحب، انہوں نے پہلے ہی کہا ہے کہ اگر ایران نے ایسا کوئی فیصلہ کیا تو یہ اس کی ایک بہت بھیانک غلطی ہوگی. انہوں نے اس کو معاشی خودکشی کے سے بھی اس کو کمپیئر کیا. اس کے علاوہ دوسری طرف مگر ایران سے جیسے میں نے کہا کہ سٹیٹمنٹس یہی آ رہی ہیں کہ اب جواب تو دینا ہوگا. جو مسلح افواج کے چیف آف سٹاف ہے میجر جنرل عبدالرحیم موسوی صاحب، انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو حملہ امریکہ کی طرف سے ہوا ہے اس کے بعد یہ فری ہینڈ دے دیا ہے مسلح افواج کو کہ وہ جوابی کارروائی کریں. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ایران کی طرف سے کہا گیا ہے، جو پاسداران انقلاب ہیں ان کا جو جملہ آیا جس کی انگریزی ترجمہ کیا گیا ہے کہ مسٹر ٹرمپ یہ جنگ شروع آپ نے کی تھی لیکن اس کو ختم ہم کریں گے. پاکستان کی بھی اس سارے معاملے میں کوششیں یا جو موقف ہے وہ واضح ہے. شہباز شریف صاحب نے بات بھی کی ہے ایرانین لیڈرشپ کے ساتھ. اس کے ساتھ ساتھ آج ہماری نیشنل سیکیورٹی کونسل کی کمیٹی کی میٹنگ بھی ہوئی ہے، اس میں ایک دفعہ پھر کنڈیم کیا گیا ہے یہ جو سارا معاملہ ہے، اور زور دیا ہے اس پہ کہ بات چیت سے ہی اس مسئلے کا حل ڈھونڈا جائے. مگر اب دو چیزوں پہ اب بھی سب کی نظر ہے، وہ یہی ہے کہ ایک ایران کی طرف سے جواب آتا ہے تو کیا آتا ہے، اس جو جواب ہوگا کیا وہ صرف اسرائیل کے لیے ہوگا یا امریکہ پر بھی، کیونکہ اگر امریکہ پر جوابی کارروائی کی گئی تو پھر اس کی وجہ سے شاید امریکہ جنگ میں اور زیادہ حصہ لے اور یہ ایران کے لیے اور بھی زیادہ نقصان دہ ہوگا. اور دوسرا معاملہ ہے رجیم چینج کا. تو ان سب ایشوز پہ بات کرنے کے لیے آج ہم موجود ہیں جاوید حسین صاحب، سابق سفیر برائے ایران ہیں، اور ہمیں جوائن کیا ہے ایئر وائس مارشل ریٹائرڈ ساجد حبیب صاحب نے. ویلکم ٹو دا شو جینٹلمن. جاوید صاحب آپ سے گفتگو کا آغاز کریں گے. سر دیکھ تو رہے ہیں آپ کے کیا صورتحال ہے. ایران کے اب جوابی کارروائی کا انتظار ہے. ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ بہت سے لوگوں کا ایک طرف جو یہ خیال ہے کہ اب کیونکہ دیر آر ایشوز اور کویسچنز
about the Iranian regime at home, उनको क्योंकि वहाँ घर पे भी डोमेस्टिकली भी बहुत से चैलेंजेस का सामना है, इसलिए सब लोगों का ख्याल है कि जवाब तो वो ज़रूर देंगे, पर कितना मौसर एक जवाब होगा और वो एक ऐसा जवाब हो जिसकी वजह से ये एस्केलेशन ना करनी पड़े अमेरिका को। जवाब हतमी तौर पर देना तो बहुत मुश्किल है। एक तो ये ज़रूर, ये तो मैं आपके साथ एग्री करता हूँ कि ईरानी गवर्नमेंट जो है उसको किसी शक्ल में कोई जवाब देने की एक ज़रूरत जो है वो बड़ी शिद्दत से महसूस होगी और वो किसी तरीके से करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले ये देखना चाहिए कि अभी तो इसराइल के ख़िलाफ़ जो उन्होंने अपने हमले जारी रखे हुए हैं, इसराइल ने ईरान के ख़िलाफ़ अपने हमले जारी रखे हुए हैं, एयर अटैक्स, मिसाइल अटैक्स, और इसी तरह जो ईरान ने इसराइल के ख़िलाफ़ अपने मिसाइल अटैक्स जारी रखे हुए हैं। और फ़िलहाल अभी तक टू द बेस्ट ऑफ माई नॉलेज ईरान ने कोई डायरेक्ट अमेरिकन इंटरेस्ट या अमेरिकन पर्सनल जो हम मिडल ईस्ट में हैं उनके ख़िलाफ़ कोई डायरेक्ट मिलिट्री एक्शन नहीं लिया। अलबत्ता जैसे आपने भी जिक्र किया, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को बंद करने के बारे में ईरान की पार्लियामेंट ने रेजोल्यूशन पास किया है, लेकिन साथ साथ ईरानी हुकाम ने ये क्लैरिफाई कर दिया है ये कोई हतमी फ़ैसला नहीं है। अभी ये मामला उनकी नेशनल सिक्योरिटी कमेटी में या काउंसिल में डिसीजन इसके ऊपर यानी गुफ्तगू होगी और फिर हतमी फ़ैसला जो है सुप्रीम लीडर करेंगे। और ये कोई इतना आसान फ़ैसला इसलिए नहीं है कि इससे दूसरे वाले को तो नुकसान होगा, लेकिन ईरान को ख़ुद भी सख्त इससे मुआशी और इक़्तिसादी नुकसान होगा। सो इसलिए ये सूरत हाल। और तीसरी चीज़ जो मैं जिसकी तरफ तवज्जो दिलाना चाहूँगा वो ये है कि अक्सर जो ईरान की अपने दोस्त ममालिक हैं वो ईरान को इस वक्त ये एडवाइस दे रहे हैं कि ज़्यादा सिचुएशन को एस्केलेट ना किया जाए, बात जो है उसको सीज़ फायर और निगोशिएशंस की तरफ बढ़ाया जाए। मसलन आज ईरानी वज़ीर ख़ारजा जब प्रेसिडेंट पुतिन को मॉस्को में मिले हैं तो प्रेसिडेंट पुतिन ने भी इसी किस्म की जो उनको एडवाइस दी है, इसी किस्म का बयान चाइना से भी आया है। और OIC फॉरेन मिनिस्टर्स की जो कॉन्फ्रेंस कल कंक्लूड हुई है सही, वहाँ भी इसी किस्म की जो रेजोल्यूशन पास हुई है उसका भी थ्रस्ट ये था कि अब हॉस्टिलिटीज़ को ख़त्म करने की कोशिश की जाए और जो भी तनाज़े हैं और जो भी इख्तलाफात हैं या जिस चीज़ से भी झगड़ा है उस झगड़े को बातचीत के ज़रिए जो है वो तय करने की कोशिश की जाए। मेरा अपना ये ख्याल है चूँकि ईरान की मिलिट्री पोजीशन विज़ावी अमेरिका इस वक्त बहुत कमज़ोर है और अमेरिका इज़ द मोस्ट पावरफुल मिलिट्री नेशन इन द वर्ल्ड राइट नाउ, तो डायरेक्ट मिलिट्री एक्शन जो सिमेट्रिकल है वो तो बड़ा मेरा ख्याल है ना उसकी कोई ज़्यादा पॉसिबिलिटी मुझे नज़र नहीं आती। लगता एसिमेट्रिकल किस्म की कोई रिस्पॉन्सेज हो सकता है ईरान करे ऐसे कि जो जिससे कुछ उनका गुस्सा निकल जाए और इतनी उसका लेवल हाई ना हो कि अमेरिका को उसके ऊपर फिर फोर्सफुली रिस्पॉन्ड करना पड़े। अब ये क्या सूरत इख्तियार करेगी वो उसके बारे में अभी कुछ हतमी तौर पर नहीं किया जा सकता और मेरे ख्याल में ईरान खुद भी चाहेगा। बिल्कुल सही सर, अगर आप इजाज़त दें तो ज़रा साजिद हबीब साहब को भी अब यहाँ गुफ्तगू में शामिल कर लें। साजिद साहब, सर आपने एक तरफ तो जावेद हुसैन साहब की बात सुनी, दूसरा सर अगर थोड़ा सा जो हमले हुए हैं जौहरी तंसीबात पर ईरान में उस पर भी बहुत क़यासराई हो रही है, बहुत सी हम कह सकते हैं सोशल मीडिया पे रिपोर्ट्स हैं या वैसे भी मीडिया रिपोर्ट्स भी हैं कि शायद इन हमलों में जो सारी कैपेसिटी है या कैपेबिलिटी है वो ईरान की डिस्ट्रॉय नहीं हुई। कुछ तो लोग यहाँ तक बात कर रहे हैं कि उन्होंने पहले ही वहाँ से अपनी काफ़ी सारी जितना कुछ वो रिमूव कर सकते थे रिमूव कर लिया। कुछ ये सवाल उठाते हैं कि क्या एक हमले से जब आपके अंडरग्राउंड इंस्टॉलेशंस हों उनको कितना नुकसान पहुँचता है। सर आप क्या समझते हैं इस सारे मामले पे? मेरी राय में इतना जितना अमेरिका मेरे ख्याल में क्लेम कर रहा है इतना डैमेज बिल्कुल नहीं हुआ कि जिस तरह का वो रगड माउंटेन है और उसके ऊपर बंकर बस्टर भी मारा जाए तो माउंटेन्स के नीचे रॉक्स हैं, रॉक्स के नीचे जाके वो है डैमेज हुआ होगा, लेकिन ये कहना कि ऑब्लिट्रेट करती है ये मेरे ख्याल में मुमकिन नहीं है। और दूसरे जैसे आपने कहा मेरे नज़दीक तो जैसे ही पहले दिन इसराइल ने इनके ऊपर हमला किया होगा दे न्यू कि दे आर अल्टीमेटली इनका ऑब्जेक्टिव जो है वो इनके न्यूक्लियर इंस्टॉलेशन की तरफ जाना है रीजनली। बाकी शायद स्ट्रेटेजिक लेवल पे इसके कनेक्शन तो चाइना और अमेरिका की जो इकोनॉमिक या सुपर पावर बनने की जो वॉर जारी है उससे जाके कनेक्ट होते हैं।
تو دوسری چیز یہ کہ آج ان جو فردوں کی جو ان کی ایٹمی تنصیبات ہیں اس کے اوپر دوبارہ ایک ریڈ ہوا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ پہلے جو ان کا کلیم تھا اوبلیٹریٹ کرنے کا وہ نہیں ہوا، نہ ہی ہو سکتا ہے. اور بالکل آئی ایم شیور کہ ایرانین میں اتنا تو شعور تھا کہ یہ ہونا ہے تو وہ جو کور چیزیں وہاں سے جو بھی انرچ یورینیم ہے یا کوئی ان کا ڈیٹا ہے، ڈیجیٹل ڈیٹا ہے، وہ سارے چیزیں وہاں سے نکال کے، وہ تو کوئی اتنی بڑی چیز نہیں جس کو اٹھا کے آپ کو لے جانا پڑے گا. تو آئی تھنک ہٹ پڑی ہے، اور اس کے بعد ان کا سارا کچھ یا اس کو 0.0 گراؤنڈ زیرو پہ 0.0 پہ لے جانا، یہ میرے خیال میں ایسا نہیں ہوا ہوگا. اور جہاں تک بات ہے کہ کون سے ٹارگٹس کو، اب خطے میں تو جو ٹارگٹس ہیں وہ تو ٹرکی میں ہے. ٹرکی نے پہلے بھی امریکہ کو اجازت نہیں دی تھی اور ابھی بھی نہیں دی ہوگی، اور ایم شور نہیں دی ہوگی کہ وہ وہاں سے آپریٹ کریں. وہ جہاں سے آئیں وہ تو امریکہ نے بھی بتا دیا ہے. باقی قطر ہے، سعودیہ ہے، یہ دوسرے جو کنٹریز ہیں، اٹس کلیئرلی نون کہ وہاں سے امریکن اپنے وائٹل ایسٹس کو لے گئے تھے. تو جو سب سے بڑا امریکن انٹرسٹ ہے جس کو ہٹ کرنا ہے وہ تو اسرائیل اٹ سیلف ہے. اور اس کا جو میتھ تھی اس کے آئرن ڈوم کی اور شیمل لیڈ کی، وہ تو ڈسٹروائے، وہ تو ڈیمیج ہو چکی ہے. تو آئی تھنک آئی ایگری ان سے کہ یہ جو اٹیک ہوں گے وہ اسرائیل کے اوپر ہی کنٹینیو کریں گے. وہ خیبر کے بعد اپنے وہ کرم شہر جو ان کے میزائل ہیں اس کی طرف جائیں، اور یا ان کی جو پراکسیز ہیں ہوتی ہیو بین ڈوئنگ فیئرلی ویل سی سائڈ کے اوپر. تو آئی تھنک وہ وہاں پہ ڈائریکٹلی ان کو کچھ نشانہ بنانے کی کوشش کریں گے. تو باقی آئی تھنک دی بیسٹ ٹارگیٹ فار دیم ٹو اسٹرائک بیک از اسرائیل. بالکل صحیح. جی ناظرین، یہاں پہ لیں گے ہم ایک چھوٹی سی بریک. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کریں جاوید حسین صاحب سے اور ایئر وائس مارشل ریٹائرڈ ساجد حبیب صاحب سے. سر، پر ابھی بھی بہت سی یہ گفتگو ہو رہی ہے کہ اسرائیل کا یا اسرائیل کے تھرو امریکہ کی بھی دلچسپی ہو رجیم چینج میں، بٹ obviously وہ ایک ہائپوتھیٹیکل سچویشن بھی ہے، مگر ساتھ ساتھ سر یہ تو سوال اٹھتا ہے کہ یہ اتنا جس قسم کا یہ حملہ ہوا ہے اور جس شدت سے ہوا ہے، اس کے بعد جو ایران میں اس وقت حکومت ہے وہ پہلے بھی ان سم ویز کمزور تھی، وہ مزید کمزور ہوگی ویزا وی ڈومیسٹک پاپولیشن یا جو ڈومیسٹک اوپینین ہے. آپ اتفاق کریں گے سر اس سے؟ میرا خیال میں اس پہ دو رائے ہو سکتی ہیں. ایک تو وہ جو آپ فرما رہی ہیں، لیکن ایران عراق وار کا جو ایکسپیرینس تھا اس میں پہلے مغربی ممالک اور عراق کی یہی امید تھی کہ نیا وہاں ریولیوشن ہوا تھا کہ بھئی ہم حملہ کریں گے تو وہاں پہ یہ جو نئی ریولیوشنری گورنمنٹ آئی ہے یہ بالکل کولیپس کر جائے گی. وہ نہیں ہوا، بلکہ ایرانی نیشن پوری متحد ہوئی اور انہوں نے 8 سال تک وہاں لڑائی کی عراق کے خلاف، جبکہ عراق کو پوری مغربی ممالک کی تائید اور سپورٹ حاصل تھی. تو میں سمجھتا ہوں کہ ابھی بھی جو حملہ ہوا ہے اس سے صاف ظاہر ہے کہ ہر ملک کی حکومت کی کچھ اپوزیشن بھی ڈومیسٹک ہوتی ہے، اور وہ ہو سکتا ہے کچھ ایسے عناصر ہوں جو اس صورتحال کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں. لیکن آن دا ہول میرا خیال میں ایرانی جو ہیں وہ اس مقابلے میں، یعنی اسرائیل کے مقابلے میں ایک متحد ہو کے اس کا مقابلہ کریں گے، اور وہ کر رہے ہیں. اور اس لیے ہمیں میں نہیں سمجھتا کہ وہ یہ فوری طور پر کوئی رجیم چینج کا وہاں خطرہ ہے ابھی فوری طور پر. دیکھیے، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ امریکہ نے بھی ایک وقت میں کہا کہ ہمارا مقصد رجیم چینج نہیں ہے، اگرچہ آج جو پریزیڈنٹ ٹرمپ صاحب کی خبر، یعنی ایک ٹویٹ آئی ہے میرے خیال میں، یا اس میں انہوں نے کہا ہے کہ اگر ایرانی گورنمنٹ اپنے عوام کی بہتری کے لیے کام نہیں کر سکتی تو پھر رجیم چینج کی جسٹیفیکیشن تو بنتی ہے. جہاں تک اسرائیل ہے تو انہوں نے تو نیتن یاہو نے کئی دفعہ کھل کے کہا ہے کہ عوام کی حکومت جو ہے اس کو، عوام کو چاہیے، ایرانی عوام کو، کہ اپنی حکومت کو بدلیں تاکہ اسرائیل اور ایران کے درمیان اسی طرح سے دوستانہ تعلقات ہوں جیسے اسلامک ریولوشن سے پہلے ہوا کرتے تھے. تو یہ سارا جو الٹیمیٹلی اس کا جو فیصلہ ہوگا وہ تو ایرانی عوام ہی کریں گے، اور وہ دیکھنے والی بات ہے. اس کے اوپر کوئی حتمی رائے قائم کرنا اس وقت ممکن نہیں ہے، اور ہمیں جو ہم پاکستان نے اگر پالیسی بنانی ہے تو اس پوزیشن پہ بنانی چاہیے کہ ہم نے تو وہاں کی حکومت کے ساتھ ڈیل کرنی ہے. جو بھی حکومت برسر اقتدار ہے وہاں پہ حکومت کس قسم کی ہونی چاہیے وہ ہمارا کام نہیں ہے، وہ ایران کے عوام کا فیصلہ کہ کیسی حکومت ہونی چاہیے وہاں. بالکل صحیح.
साजिद साहब, सर बहुत सी ये सारी जो जंग हुई है इसमें बहुत से इस इशू को हाईलाइट किया गया है कि ईरान की जो एयर फोर्स इज़ नॉन एग्जिस्टेंट। सर क्या इसके पीछे सिर्फ वेस्ट की तरफ से सैंक्शंस थी? मतलब कि सवाल मेरा पूछने का ये था कि रशिया से, चाइना से ताल्लुकात तो ईरान के थे, उधर से क्यों नहीं इन्होंने हार्डवेयर ख़रीदा to build this up? Was there a conscious decision here also? आपने बिल्कुल सही पॉइंट आउट किया अल्फा। देखिए, दुनिया में अमेरिकी इक्विपमेंट के बगैर भी सुपर पावर्स हैं। चाइना इज अ सुपर पावर, रशिया इज अ सुपर पावर, वे नॉट बी एज गुड जितनी कि अमेरिका है, लेकिन अब चाइना को तो यू कांट प्रेडिक्ट कि उनके पास क्या है क्या नहीं है। उसका थोड़ा सा ग्लिम्स हमने पाकिस्तान इंडिया के स्टैंड ऑफ में देखा है। आपने बिल्कुल सही कहा। मेरे ख्याल दो चीज़ें जो ईरान ने जब से यहाँ पे ये क्लर्जी का रेवोल्यूशन आया है, एक तो आइसोलेट किया अपने आप को इन्होंने, दूसरा इन्होंने एयर पावर की तरफ बिल्कुल तवज्जो नहीं दी, बल्कि ये 35-40 बरस तक जो इनके पास पुराने अमेरिकी जहाज़ थे उनको चलाने, F5 थे, पेंटम्स थे, टॉमकैट्स, F14 अभी तक इनके पास खड़े हुए थे। दे शुड हैव गॉन। उनके पास रिसोर्सेज की कमी नहीं थी। वो इस चाइना, रशिया और इस ब्लॉक में जाके, नॉर्थ कोरिया की तरफ जाके ये बहुत कुछ ले सकते थे। तो एक इनकी सबसे बड़ी गलती ये थी कि एयर डिफेंस, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जो है वो एयरफोर्स है, उसको इन्होंने डेवलप नहीं किया। और दूसरा, इन्होंने जो काउंटर इंटेलिजेंस जिसको कहते हैं, दैट वो इनका, मुझे हैरानी होती है कि 3000 पेजर फटे फिर भी इन्होंने एक्शन नहीं लिया। हमास के लीडर को तेहरान में बाकायदा यू कुड मेक आउट कि ये लोकली कहीं से फायर हुआ है, जिसको पिन पॉइंट उस विंडो से मारा गया है, फिर भी कुछ नहीं किया। तो आई थिंक, आई होप एंड प्रे इंशाल्लाह ईरान इससे रिकवर करेगा और इट विल बिकम अ मच वाइजर कंट्री एंड अ मच गुड फ्रेंड, प्रोवाइडेड देयर इज नो रिजीम चेंज, जो मेरी ओपिनियन में अमेरिका का अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव है। ये न्यूक्लियर साइट्स को मारना ये सब बहाने, दे न्यू के यहाँ पे कोई वेपन नहीं बन रहे, बिकॉज देन इट इज कनेक्टेड। और चाइना ये कभी नहीं चाहेगा कि उसका जो सबसे पहला बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का जो सी पैक जब स्टार्ट किया था कि गवादर के पास आके चाबहार में कोई ऐसा रजीम बैठ जाए जो कि इजराइल का और अमेरिका का पपेट हो। बहुत बहुत शुक्रिया दो मेहमानों का, उन्होंने हमारे लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, आज के लिए बस इतना ही। विल बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।